حضرتِ مصطفیٰ، سامنے سیرتِ مصطفیٰ، سامنے سیرتِ مصطفیٰ، درس ہے رہبری کے لیے، پھر ہمیں اور کیا چاہیے، پھر ہمیں اور کیا چاہیے، دوستو تو زندگی کے لیے کر کی تو میری بات پہ میں آواز دے رہا ہوں محمد فرحان ابن شمس الحق، فرحان ابن شمس الحق آپ لوگ میرے نعت پیش کرنے سے پہلے جھوم جھوم کی درود سے پڑھیے، اللہم رب محمد صلی علیہ وسلم، دنوی بد محمد صلی علیہ وسلم، سیرت مصطفیٰ، سامنے سیرت مصطفیٰ، سامنے سیرت مصطفیٰ، درس ہے رہبری کے لیے، پھر ہمیں اور کیا چاہیے، پھر ہمیں اور کیا چاہیے، دوستو تو زندگی کے لیے کر کی تو میری بات پہ کر کی تو میری بات پہ کیسا ہوگا اندھیرا وہ گئے آ ہی جائیں گے خیر البصر، آ ہی جائیں گے خیر البصر، قبر میں روشنی کے لیے حشر میں ہم کہاں تم کہاں، حشر میں ہم کہاں تم کہاں، جب نہ ہوگا کوئی مہرباں، بن کے رحمت حضور آئیں گے اپنی ہر امتی کے لیے، ہاتھ آنے کو کچھ بھی نہیں، ہاتھ آنے کو کچھ بھی نہیں، بس ملے گی تو دو گز زمین، جانے پھر کیوں پریشان ہے، جانے پھر کیوں پریشان ہے، آدمی آدمی کے لیے۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔